موضوع الدرس في فضائل سيدنا عثمان بن عفان سادس الخلفاء رضي الله تعالى عنه وارضاه في الوعظ والإرشاد. الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء سيدنا وحبيبنا محمد المصطفى وعلى آله المجتبى وأصحابه النجبى. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم وأثابهم فتحا قريبا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن لكل نبي رفيق ورفيقي في الجنة عثمان رضي الله تعالى عنه وارضاه. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين ومن الشاكرين والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. برادران اسلام، واجب الاحترام بزرگو، دوستو، بھائیو، عزیز نوجوانو، محترمہ مائیو اور بہنو، اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام مبارکہ میں سے آیات مبارکہ اور اقوال سیدنا محمد المصطفیٰ میں سے، احادیث مبارکہ میں سے ایک حدیث تلاوت کی ہے. دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ اس عاجز کو مع الاہل سیت عافیت کاملہ دائمہ عاجلہ اور حق بات بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. آپ کو حق سننے سمجھنے کی، ہم سب کو حق پر مل کے چلنے کی توفیق عطا فرمائیں. پروردگار عالم تمام آنے والوں کی حاضری، حج، عبادات، زیارات، صدقات، خیرات منظور و مقبول فرمائیں. میں نے آج کے درس میں جو آیت مبارک تلاوت کی ہے اس کا تعلق سیدنا عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ، آپ پانچویں پشت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے نسب میں ملتے ہیں. آپ کے والد کا نام عفان اور والدہ کا نام عروہ تھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جب اعلان نبوت ہوا تو حضرت عثمان اپنے تجارتی معاملات میں ملک سے باہر تھے. وہ فرماتی ہیں کہ میں نے خواب دیکھا
کہ خواب میں مجھے آدمی کوئی کہتا ہے کہ یا عثمان جا النبی بالبرہان، کہ اے عثمان اللہ کے نبی آ گئے ہیں دلائل و برہان کے ساتھ. وہ کہتے ہیں میں حیران ہوا کہ اس خواب کا کیا مطلب. میں جب واپس آیا مکہ مکرمہ میں، سیدنا ابی بکر میں صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے میری ملاقات ہوئی. میں نے انہیں اپنا خواب سنایا، انہوں نے مجھے دعوت اسلام دی. آپ فرماتے ہیں کہ ابھی ہم باتیں کر رہے تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے، انہوں نے بھی مجھے دعوت اسلام دی. میں نے فوراً اسلام قبول کیا اور حضور کے ہاتھوں پہ بیعت کر کے کلمہ پڑھ لیا، اور اللہ تعالیٰ نے مجھے سابقون الاولون میں داخل ہونے کا موقع عطا فرمایا. جیسے کہ مکے والے کفار مشرکین صحابہ پہ ظلم کرتے تھے، اسی طرح حضرت عثمان پر بھی بڑے ظلم ہوئے. آپ کے چچا تھے حکم ابن العاص، وہ آپ کو کبھی دھوپ میں پھینک دیتے، کبھی آپ کو چٹائی میں لپیٹ کے دھواں دیتے تھے، آپ کا سانس بند ہو جاتا. لیکن حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ دین پہ ثابت قدم رہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دو بیٹیوں کو عتبہ عتیبہ نے طلاق دے دی تھی، رقیہ اور ام کلثوم کو. اس کی وجہ سے بھی حضور بہت پریشان تھے. تو آپ نے مشورہ کیا اور اس کے بعد اپنی بیٹی بی بی رقیہ کا نکاح جو ہے وہ حضرت عثمان سے کر دیا رضی اللہ تعالی عنہم. سیدنا عثمان رضی اللہ تعالی عنہ اس مشکل دور میں گزر رہے تھے کہ حضور نے حکم فرمایا کہ حبشی کی طرف ہجرت کر لو، وہاں کا بادشاہ کافر تو ہے لیکن عادل ہے، منصف مزاج ہے، کسی پہ ناجائز ظلم نہیں کرتا. تو 12 آدمیوں نے خفیہ طریقے سے ہجرت کا ارادہ کیا، جن میں حضرت عثمان اپنی بیوی کے ساتھ شریک تھے. اور حضور نے فرمایا کہ آج جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی بیوی کے ساتھ ہجرت کی تھی، آج عثمان نے بھی اپنی بیوی کے ساتھ ہجرت کی. وہاں جانے کے بعد انتہائی امن اور سکون سے رہے، لیکن کچھ دنوں کے بعد ان کو خبر ملی کہ مکے والے سب مسلمان ہو گئے اور اب مکے میں امن ہے. تو وہ واپس لوٹ آئے، آگے آئے دیکھا تو پہلے سے بھی زیادہ ظلم ہو رہا ہے، وہ خبر غلط تھی. پھر کچھ عرصہ رہنے کے بعد حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ اور دیگر صحابہ تقریباً 100 آدمی کا قافلہ خفیہ طریقے سے آہستہ آہستہ مکے سے نکل کے ہجرت کر کے حبشہ پہنچ گیا. ان میں بھی حضرت عثمان اپنی بیوی کے ساتھ رضی اللہ تعالی عنہ وارضا ہو. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ میں تشریف لے آئے تو وہاں ایک کنواں تھا، اس کا نام تھا بئر رومہ، وہ ایک یہودی کا کنواں تھا اور اس کا پانی بہت میٹھا اور بہت اچھا اور ٹھنڈا پانی تھا، لیکن وہ بدبخت پینے کے لیے بھی پیسے لیتا تھا، ڈول بھاگ لو پیسے لیتا. ایک دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی بندہ ہے جو اس کنویں کو جا کے خرید کرے اور مسلمانوں کے لیے وقف کر دے تو اس کی جنت کی میں بشارت دیتا ہوں. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ گئے اور یہودی سے بات کی، 20,000 درہم میں اس زمانے میں آپ نے وہ کنواں خریدا اور اس کی تحریر لا کے حضور کی خدمت میں رکھی کہ یا رسول اللہ میں نے وقف کر دیا مسلمانوں پر. فبشرہ بالجنہ، حضور نے جنت کی بشارت. اسی لیے پھر اس کے بعد اس بیر رومہ کا نام بیر عثمان بھی ہو گیا. کچھ عرصے کے بعد مسجد میں تنگی ہوئی، توسیع کے لیے حضور نے فرمایا کہ کوئی آدمی اگر
زمین کا کچھ ٹکڑا خرید کر کے مسجد نبوی کی توسیع کے لیے دے دیں تو میں اس کی جنت کی بشارت دیتا ہوں. تو سیدنا عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے جا کے وہ ٹکڑا 10,000 درہم میں خریدا اور آگے مسجد کے لیے وقف کر دیا. فَبَشَّرَهُ بِالْجَنَّتِ, حضور پاک نے آپ کو بشارت دی. صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. اسی طرح سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ نے جب بی بی فاطمہ سے نکاح کا پیغام بھیجا, فقبلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبول فرما لیا. فرمایا حال اللہ کا شیئن, تمہارے پاس کوئی مال بھی ہے کل باہر دینے کے لیے؟ انہوں نے کہا حضور میرے پاس بس ایک گھوڑا ہے اور ایک زرہ ہے, اور میں گھوڑا تو شکار کا اپنا جہاد کے لیے اپنے پاس رکھو, زرہ بیچ دو اور اس کے جتنے پیسے آئیں وہ بی بی فاطمہ کو حق الباہر میں دے دو. حضرت عثمان بھی حضرت علی کے پیچھے جا رہے ہیں, حضرت علی زرہ بیچنے کا اعلان کر رہے ہیں. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے حضرت عثمان نے پوچھا کہ تم کتنے میں بیچو گے؟ اس نے کہا 480 درہم میں. آپ نے کہا یہ 480 درہم لے لو, زرے بجے دے دو. حضرت علی بڑے خوش ہوئے, پیسے لے کے چلے تو حضرت عثمان نے پھر پیچھے سے ہاتھ رکھا اور کہا علی ٹھہرو, وہ تو میں نے آپ سے خریدی ہے چیز, لیکن اب یہ زرہ جو ہے میری طرف سے شادی کا تحفہ لے لو. تو انہوں نے 480 درہم بھی دیے اور زرہ بھی آپ کو ہدیے میں بھیج دی. تو یہ شرف بھی حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ملا کہ بی بی فاطمہ کے حق المہر کی ادائیگی حضرت عثمان نے کی رضی اللہ عنہ وارضاہ. ایک دن حضرت عثمان رضی اللہ عنہ تشریف لائے, سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دروازے پہ اور حال احوال پوچھا کہ کیا حال ہے اہل بیت رسول اللہ کا؟ تو بی بی عائشہ نے فرمایا عثمان کیا پوچھتے ہو, 4 دن سے متواتر حضور فاقے سے ہیں اور ہم سب فاقہ سے ہیں, گھر میں کچھ بھی نہیں. فبکا عثمان رضی اللہ عنہ, حضرت عثمان رونے لگ گئے, اپنے گھر گئے, غلام کو بلایا اور آٹے کی اور گندم کی اور جو کی بوریاں اٹھائیں, ایک بکرا جو ہے وہ اس کو بھونا اور 300 درہم ایک تھیلی میں ڈال کے حضرت عائشہ کے دروازے پہ آئے اور کہا کہ یہ لے لو, آپ بھی کھائیں اور حضور کو بھی کھلائیں. حضرت عثمان چلے گئے. حضور جب آئے دیکھا کہ خوشبو آ رہی ہے گوشت کی اور کھانے کی, فرمایا رسبت من بعدی شیئر, کوئی چیز پہنچی آپ کو؟ انہوں نے کہا حضور یہ بھنی ہوئی بکری ہے. کہا کس نے دیا؟ انہوں نے کہا یہ دانے بھی ہیں, آٹا بھی ہے, گندم بھی ہے, کھجور بھی ہے, یہ حضرت عثمان دے کر گئے اور 300 درہم بھی. بی بی عائشہ فرماتی ہیں کہ میں نے کھانا رکھا لیکن حضور نے کھانا نہیں کھایا, فوراً مسجد تشریف لے گئے. مسجد میں جانے کے بعد آپ نے 2 رکعت نماز پڑھی. 2 رکعت نماز پڑھنے کے بعد فرفع یدیہ, حضور نے ہاتھ اٹھائے دعا کے لیے, تو دعا میں ہاتھ اٹھانا بھی ثابت ہے. اور اس کے بعد دعا کی کہ اللہم انی رضیت عن عثمان فرض عنہ, یا اللہ میں عثمان سے راضی ہو گیا, آپ بھی راضی ہو جائیں. اس کے بعد گھر تشریف لائے اور کھانا تناول فرمایا. تو یہ خدمت کا موقع بھی حضرت عثمان کو ملا. اللہ کی شان ہے کہ مدینے میں قحط پڑ گئی اور قحط اتنی شدید تھی کہ لوگوں کو وہ کھانے کے لیے کچھ بھی نہیں ملتا تھا, مجبور ہو گئے, کھجور پہ گزارا ہوتا تھا, پانی پہ. حضرت عثمان کا 100 اونٹ مال سے لدا ہوا تجارت کے لیے شام سے آیا. بڑے بڑے تاجر جو تھے مدینے کے, انہوں نے کہا جلدی کرو, ہم چل کے مل کے وہ سارا اونٹ سارا مال خرید لیتے ہیں, پھر ہم اپنی مرضی سے بیچیں گے. حضرت عثمان کی خدمت میں آئے.
کہ یہ ہم خریدنا چاہتے ہیں. حضرت عثمان نے فرمایا بتاؤ کتنا نفع دو گے؟ انہوں نے کہا جی دگنا دیں گے, اگر ایک لاکھ کا مال ہے تو ہم 2 لاکھ دیں گے. اور فرمایا نہیں, اس سے مجھے زیادہ ملتا ہے. انہوں نے کہا چلو جی آپ ایسا کریں, ہم 3 گنا دے دیتے ہیں, 1 لاکھ کا 3 لاکھ. ارے نہیں, اس سے بھی مجھے زیادہ ملنا ہے. انہوں نے کہا جی ہم 4 گنا دے دیں گے, 1 لاکھ کے مال پہ 4 لاکھ. اور اس سے بھی مجھے زیادہ ملتا ہے, اگر دے سکتے تو اور بڑھا. انہوں نے کہا کون تاجر ایسا ہو سکتا ہے, ہم سارے تو یہاں موجود ہیں, اور کون ہے جو آپ کو اس سے زیادہ دے رہا ہے؟ آپ نے فرمایا وہ میرا اللہ ہے, مجھے 10 گنا دے رہا ہے. اس نے فرما دیا ہے کہ من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا, تو میں 4 گنا لے کے کیا کروں گا؟ آپ نے غلاموں کو حکم دیا کہ سارا مال و اسباب جو ہے غریبوں میں, مدینے کے فقراء میں تقسیم کرو. جب مال تقسیم ہو گیا, آپ نے فرمایا ایسا کرو یہ بال دانا ہے, بوریاں ہیں, جو بھی ہیں, یہ بھی سب تقسیم کر دو. انہوں نے وہ بھی تقسیم کر دی. فرمایا ایسا کرو کہ یہ 100 اونٹ جو ہیں یہ بھی ذبح کر کے گوشت بھی مدینے والوں میں تقسیم کر دو. سارا مدینہ خوش ہو رہا ہے, عثمان کو دعائیں دے رہے ہیں. حضرت عباس فرماتے ہیں کہ میں نے خواب دیکھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک عجیب خوبصورت سواری پہ سوار ہیں, اور آپ کے جوتے بھی نورانی ہیں, لباس بھی نورانی ہیں, آپ کے ہاتھ میں چھڑی بھی نورانی ہے, اور حضور تیزی بھی ہیں. میں نے کہا حضور میں تو آپ کو ملنے کے لیے آ رہا تھا, آپ جلدی جا رہے ہیں. اور پھر میں کہ تمہیں پتہ نہیں ہے کہ آج اللہ نے حضرت عثمان کا جنت میں حور سے نکاح کیا ہے, اور نکاح میں ہمیں دعوت میں بلایا ہے, ہم وہاں جا رہے ہیں. اللہ نے تو ارسل لی عثمان رضی اللہ تعالی عنہ وارضاہ. تو حضرت عباس فرماتی ہے کہ میں نے حضرت عثمان کو یہ خواب سنایا, فبکا عثمان, خوشی سے حضرت عثمان رو پڑے رضی اللہ تعالی عنہ وارضاہ. اسی طرح صحیح روایات میں ہے کہ بی بی عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں ایک دن حضور میرے گھر میں بے تکلفی جیسے ہاتھ رکھ کے لیٹے ہوئے تھے, اور آپ کی چادر مبارک جو ہے وہ چھوٹی پنڈلی سے بھی کچھ اوپر تھی. حضرت ابو بکر نے اجازت مانگی, آپ نے اجازت دی, آئے بیٹھ گئے, آپ نے اسی طرح لیٹے رہے. حضرت عمر آئے, اجازت مانگی, آپ نے دے دی, لیکن اسی طرح بے تکلفی سے لیٹے رہے. ثم استأذن عثمان, پھر حضرت عثمان نے اجازت مانگی, تو حضور اٹھ کے بیٹھ گئے اور اپنا کپڑا مبارک بھی ٹھیک کیا. فجلس فسوى ثوبه, حضرت عثمان آئے بیٹھے, جب چلے گئے میں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میرے ابا آئے تو آپ لیٹے رہے, کوئی اہتمام نہیں کیا, عمر آئے تو کوئی اہتمام نہیں کیا, عثمان کے لیے آپ بن سنور کے اٹھ کے بیٹھ گئے. فرمایا اب تمہیں پتہ نہیں, ان الملائکہ یستحیی من عثمان فکیف لا استحیی منہ, اللہ کے فرشتے بھی عثمان سے حیا کرتے ہیں, میں کیسے نہ کروں. تو حضرت عثمان اپنے حیا کے اندر بھی بڑے معروف تھے اور مشہور تھے. اور اسی طرح غزوہ تبوک کے موقع پر جب حضرت عمر نے آدھا مال دے دیا, حضرت صدیق نے سارا مال دے دیا, حضور نے فرمایا عثمان تم کیا دیتے؟ انہوں نے کہا یا علیہ 300 بعیر 300 اونٹ ما اہلا سے اکتاب یا سامان کے ساتھ. آپ نے پھر فرمایا, انہیں کہا اسلام میں اور 300 اونٹ دوں گا, حتیٰ کہ آپ نے 900 اونٹ اور 100 گھوڑے بمائے ساز و سامان اور 5 کلو سونے کی تھیلی لا کے حضور کے سامنے رکھی تھی ناروں کی. حضور نے فرمایا عثمان تو میری گود میں ڈال دے یہ پیسے. حضرت عثمان نے وہ الٹ دی, آپ ہلا رہے ہیں, خوش ہو رہے ہیں, آپ کا چہرہ مبارک چاند کی طرح چمک رہا ہے, اور آپ فرماتے ہیں ما ضر عثمان ما عمل بعد اليوم, عثمان آج کے بعد تمہیں کوئی بھی عمل نقصان نہیں دے گا, تمہارے لیے اللہ نے جنت کا فیصلہ کر دیا.
تو غزوہ تبوک میں سب سے زیادہ امداد دینے والے بھی حضرت عثمان تھے رضی اللہ تعالی عنہ وارضاہ. اور اسی طرح یاد رکھیں کہ جب بدر کی جنگ ہوئی تو بی بی رقیہ جو ہیں آپ کی بیوی بیمار تھی, ان کو چیچک نے پکڑ لیا اور بخار نے بھی پکڑ لیا. تو حضور نے فرمایا کہ عثمان تم بیوی کے ساتھ رہو اس کی تیمارداری کے لیے, ہم تمہیں بدر کا پورا حصہ دیں گے. حضور پاک بدر میں آئے, فتح ہوئی, واپس آئے. جس دن حضور واپس تشریف لائے اسی دن بی بی رقیہ فوت ہو گئی. تو آپ نے ان کی تدفین اور تکفین فرمائی, اور اس کے بعد بدر کے جو مجاہد کا حصہ تھا وہ حضرت عثمان کو دیا. اس کے بعد دیکھا آپ نے کہ حضرت عثمان بڑے غمگین اور اداس ہیں, آپ نے اپنی دوسری بیٹی ام کلثوم کا نکاح بھی حضرت عثمان سے کر دیا رضی اللہ تعالی عنہ وارضاہ. اللہ کی شان دیکھیں, بی بی ام کلثوم بھی کچھ عرصے کے بعد فوت ہو گئی. حضور نے فرمایا لو اندی, اگر میرے پاس تیسری لڑکی ہوتی لزوجت عثمان, میں وہ بھی عثمان کو دیکھا. اور ایک روایت ہے لو کانت اندی اربعون بنتن لزوجتها واحدۃ بعد واحدۃ, اگر چالیس لڑکیاں بھی ہوتی تو میں عثمان کو دیکھا رضی اللہ تعالی عنہ وارضاہ. اور اسی طرح صحیح حدیثوں میں سیاہ ستہ میں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب عمرے کے لیے تشریف لے گئے, مقام حدیبیہ پر مشرکین مکہ نے آپ کو روک دیا کہ جی آپ عمرہ نہیں کر سکتے. حضور پاک نے بڑی کوشش کی, بڑا سمجھایا لیکن وہ نہیں مانے. انہوں نے کہا جی ہماری بڑی توہین ہے کہ آپ بغیر اجازت کے تشریف, انہوں نے کہا ہم عمرے کرنے کے لیے آئے ہیں, کوئی جنگ لڑنے تو نہیں آئے. حضور پاک نے حضرت عمر کو بلایا اور کہا کہ عمر اگر تم جاؤ اور مکے والوں کو سمجھاؤ کہ بھئی ہم تو عمرہ کرنے آئے ہیں, احرام باندھا ہوا ہے, ہتھیار ہمارے پاس نہیں ہیں, اور ہم ہادی کے جانور بھی ساتھ لائے ہوئے ہیں, اللہ کے بندے تم ہمیں ایک دن کے لیے اجازت دے دو تاکہ ہم طواف اور صفا کر کے حل کرا کے واپس چلے جائیں گے. حضرت عمر نے عرض کیا یا رسول اللہ میں تو حاضر ہوں لیکن میرے جانے سے بات بڑھ تو سکتی ہے سلو نہیں ہو سکتی. اور میں کیا بات کر رہا ہوں؟ انہوں نے کہا یا رسول اللہ کون سا کافر ہے جس کو میرے ساتھ دشمنی نہیں ہے, یا جس کے ساتھ مجھے وہ تو مجھے دیکھ کے آگ بگولا ہو جائیں گے, سلو کی بات کون کرے گا؟ میں البتہ آپ کو مشورہ دیتا ہوں کہ آپ حضرت عثمان کو بھیجیں. حضرت عثمان ایک ایسا آدمی ہے کہ مکے کا کوئی گھرانہ نہیں جس پر عثمان کا احسان نہ ہو. وہ کافر ہیں, مشرک ہیں, لیکن احسان کا بدلہ دینا جانتے ہیں, وہ اتنا حیا ضرور کریں گے. حضرت عثمان اسی احرام کی حالت میں تشریف لائے, سارے اکٹھے ہو گئے, ان کے قبیلے والے بھی اور دیگر بھی, بڑا ان نے احترام کیا حضرت عثمان کا. اور یہ بھی کہا کہ عثمان ایسا کرو کہ تم عمرہ کر لو بعد میں باتیں. انہوں نے کہا میں کیسے عمرہ کروں, میرا نبی عمرہ نہ کرے اور میں عمرہ کروں, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اسی اثنا میں ابھی گفتگو شنید ہو رہی تھی کہ ایک غلط خبر اڑی اور حضور کے پاس پہنچی کہ حضرت عثمان شہید ہو گئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک کیکر کا درخت تھا, اس کے نیچے آگے بیٹھ گئے اور صحابہ کو بلایا کہ آگ میرے ہاتھ پہ بیعت کرو کہ ہم عثمان کے خون کا بدلہ لیں گے. اور اسی کو بعد صحابہ نے بیعت الموت بھی کہا ہے. کیا مانا؟ یعنی جب تک زندہ ہیں لڑیں گے, یا موت یا فتح. سب صحابہ نے آ کر آپ کے ہاتھ پہ بیعت کی. اور اس کے بعد اللہ نے قرآن پاک میں آیات نازل فرمائی جو قیامت تک پڑھی جائیں گی. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم وأنزل السكينة عليهم
وَأَثَابَهُمْ فَتْحًا قَرِيبًا. اللہ نے فرمایا تحقیق پکی بات ہے اللہ راضی ہو گیا, یعنی کہ ہوگا راضی, اللہ راضی ہو گیا کن سے, عن المؤمنین, یعنی قرآن نے یہ بھی گواہی دی اللہ راضی بھی ہو گیا اور یہ بیت والے مومن ہیں, اور پھر اللہ نے یہ بھی گواہی دی کہ یہ اوپر اوپر سے مومن نہیں بلکہ اندر باہر سے مومن ہیں. فعلم ما فی قلوبہم, اللہ نے فرمایا میرا مدنی میں تو ان کے دلوں کے بھید بھی جانتا ہوں, یہ تیرے سچے وفادار ہیں سچے مومن ہیں. فَأَنزَلَ السَّكِينَةَ عَلَيْهِمْ, اللہ نے آم صحابہ پر رحمت نادل فرمائی, اطمینان نادل فرمایا. وَأَصَابَهُمْ فَتْحًا قَرِيبًا, اور اللہ نے پھر اس صبر کے بدلے میں فتح مبین عطا فرمائی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وآلہ وآصحابہ وسلم. اب حضور نے فرمایا صحابہ سے کہ ٹھہرو, ہو سکتا ہے کہ میرا عثمان زندہ ہو, اور یہ اتنی بڑی بشارت نازل ہوئی ہے, لہذا میں چاہتا ہوں تم گواہ ہو جاؤ کہ ہاذہ یدی وہذا ید عثمان, یہ میرا ہاتھ ہے یہ عثمان کا ہاتھ ہے, میں بیعت کرتا ہوں عثمان کی. تو یہ مقام بھی حضرت عثمان کو ملا کہ حضور نے اپنے ہاتھ کو حضرت عثمان کا ہاتھ قرار دیا رضی اللہ تعالی عنہ وارضاہ. اور وہ بھی, اور یہ ساری بیعت جو ہے یہ روافض اور شیعہ جو کہتے ہیں کہ عثمان نہیں تھے وہ تو ہوئی عثمان کے لیے ہیں, اور اس سے بڑی بیعت کیسے ہوگی کہ حضور نے اپنے ہاتھ کو عثمان کا ہاتھ قرار دے کے بیعت کی. اور اللہ تبارک و تعالی نے قرآن نازل فرمایا تو یہ مقام بھی صرف سیدنا عثمان کو ملا ہے. اس لیے یاد رکھیں کہ سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو صحابہ کہتے تھے ذل ہجرتیں, دو ہجرتیں کرنے والا, پہلے آپ نے حبشہ کی پھر دوبارہ کی, اور کہتے تھے ذل نورین, اور کوئی صحابی نہیں جس کے گھر میں اللہ کے نبی کی دو بیٹیاں آئی ہوں. تو آپ کے گھر میں بی بی رقیہ بھی آئی, ام کلثوم بھی آئی, تو ذل نورین بھی آپ ہوئے, ذل ہجرتین بھی آپ ہوئے, اور ذل بشارتین, اور دو خوشخبریاں جنت کی. ایک جب آپ نے پیر روم خریدا تو حضور نے جنت کی خوشخبری دی, اور ایک جب مسجد نبوی کے لیے زمین کا ٹکڑا خریدا تو آپ نے جنت کی بشارت دی. تو ذل بشارتین بھی حضرت عثمان ہیں, اور شرکتین بھی عثمان ہیں کہ ابسلو حدیبیہ میں بیعت رضوان میں شریک نہیں تھے لیکن حضور نے ان کو شریک کر دیا, اور بدر میں شریک نہیں تھے لیکن حضور نے ان کو شریک کر دیا. اس لیے صحابہ کہتے ہیں کہ ذل ہجرتین بھی عثمان ہے, ذل بشارتین بھی عثمان ہے, نورین بھی عثمان ہے, از شرکتین بھی عثمان ہے, رضی اللہ تعالی عنہ وارضاہ. اللہ اعلم.